فرشي التراب يضمني وهو غطاء حول الرمال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. برادران اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہوا، احسان ہوا کہ جس رب کائنات نے آج چند ہفتوں کے بعد پھر مجھے اور آپ کو یہاں جمع فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار ہمارا آنا قبول فرمائے، ہم سب کے لیے نجات کا ذریعہ بنائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان بنایا اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس انسان کو ایمان کا نور عطا کیا، ایمان کا جو نور ہے یہ بعض مرتبہ کسی انسان کے دل میں فوراً اتر جاتا ہے، اور بعض مرتبہ ایک انسان ایک عرصے تک اس کلمے کی رٹ لگاتا ہے، اور ایک عرصے کے بعد پھر یہ نور اس کے دل کے اندر اتر جاتا ہے. اور کسی کو پھر یہ نور، ایمان کی یہ روشنی نصیب نہیں ہوتی ہے، بلکہ وہ انسان ہمیشہ تاریکی کے اندر، وہ انسان ہمیشہ ظلمت کے اندر رہتا ہے، اور اسی طرح اس انسان کی زندگی گزر جاتی ہے. اللہ قرآن پاک میں اعلان کر رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی انسان کو ہدایت دینا چاہتا ہے تو اس انسان کے دل کو، اس کے سینے کو اللہ تبارک و تعالیٰ دین اسلام کے لیے کھول دیتا ہے. ایمان کا جو یہ نور ہے وہ اس کے دل کے اندر اتر جاتا ہے، اور جس کو گمراہ کرنا چاہے اس کے سینے کو تنگ کر دیتا ہے. پھر اس کے سامنے آپ قرآن کی بات کرتے رہیں، دین کی بات کرتے رہیں، اللہ کی عظمت کو بیان کرتے رہیں، اللہ کی وحدانیت اس کے سامنے آپ بیان کرتے رہیں، اس سے ذرہ برابر بھی کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، اس کے دل میں کوئی بات بھی نہیں اترتی ہے. اس کے سینے کو تنگ کر دیا جاتا ہے. قرآن کہہ رہا ہے کأنما یصعد فی السماء، ایسا لگتا ہے کہ جیسے وہ مشکل کے ساتھ آسمانوں میں چڑھ رہا، اس کا دم گھٹ رہا ہے.
قرآن پاک نے ایک اسلوب اختیار کیا اللہ کی طرف سے، اس قرآن پاک میں جو مضامین بیان کیے ہیں تو سوالیہ انداز میں پروردگار اپنے بندوں سے پوچھتے سوال کرتا ہے، لیکن قرآن کا یہ انداز ہے جواب وہاں پر نہیں ہوتا ہے، تاکہ اللہ کے بندے اس پر غور و فکر کریں۔ سوال آیا، افمن شرح اللہ صدرہ فہو علی نور من ربہ فویل للقاسیت قلوبہم۔ اللہ کہہ رہا ہے افمن شرح اللہ صدرہ، کیا وہ انسان جس کے سینے کو اللہ نے کھول دیا ہے تو وہ اللہ کی طرف سے اپنے رب کی طرف سے ایک نور پر ہوتا ہے، اس کے دل میں ایک نور آ جاتا ہے، ایک روشنی آ جاتی ہے، اور دوسرا وہ انسان کہ جس کے پاس ایمان کا یہ نور نہیں، اس کا دل سخت ہو جاتا ہے۔ تو کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ اتنا کہہ کے بات چھوڑ دی کہ انسان اس پر غور و فکر کرے کہ آخر یہ ایمان کا نور کیا ہے، یہ روشنی کیا ہے۔ اس طرح کا مضمون قرآن پاک میں ایک جگہ نہیں، قرآن پاک میں کئی جگہ ہے۔ قل هل يستوي الذين لا يعلمون قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، آپ ان سے کہہ دیں کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے ہر آدمی یہ کہے گا کہ جاننے والا اور نہ جاننے والا دونوں برابر نہیں ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح قرآن پاک کہہ رہا ہے وَمَا يَسْتَوِي الْأَحْيَاءُ وَلَا الْأَمْوَاتُ وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَلَا الْبَصِيرُ وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ وَمَا يَسْتَوِي الْأَحْيَاءُ وَلَا الْأَمْوَاتُ۔ یہاں بھی یہی بات کہ ایک اندھا اور ایک بینا دونوں برابر نہیں ہو سکتے ہیں، ایک جاننے والا اور ایک نہ جاننے والا دونوں برابر نہیں ہو سکتے ہیں۔ سایہ اور دھوپ دونوں برابر نہیں ہو سکتے ہیں، مردہ اور زندہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے ہیں۔ یہ جو ساری باتیں کہی جا رہی ہیں، یہ مردہ کہا جا رہا زندہ، یہ مردہ اور زندہ کون ہے؟ ہمیں مردے سے مراد کافر، ایک وہ آدمی جس کے پاس ایمان کی روشنی نہیں، زندہ وہ آدمی جس کے پاس ایمان کی روشنی ہے۔ اندھا کون ہے جس کے پاس ایمان نہیں، ایمان کی روشنی سے جو محروم ہے، اور بینا وہ ہے جس کے پاس ایمان کی روشنی ہے۔ اللہ کی اطاعت اور فرما برداری، اس کو سائے کے ساتھ تشبیہ دی گئی، اور اللہ کی نافرمانی کرنا، اس کو دھوپ اور تپش کے ساتھ تشبیہ دی گئی۔ میرے اور آپ کے آقا رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اپنی دعاؤں میں اللہ سے مانگا کرتے تھے، اللہم اجعل فی بصری نورا وفی سمعی نورا وفی قلبی نورا وعن یمینی نورا وعن شمالی نورا۔ میرے اور آپ کے آقا رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعاؤں میں اکثر اللہ سے مانگتے تھے کہ اللہ میرے دل میں نور پیدا فرما، میرے کانوں میں نور عطا فرما، میری آنکھوں میں نور عطا فرما، میری دائیں جانب، میرے بائیں جانب، میرے اوپر، میرے نیچے، ہر طرف نور عطا فرما۔ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک ایمان والے کے پاس جب ایمان کی روشنی آ جاتی ہے، جب یہ نور اس کے دل کے اندر داخل ہو جاتا ہے، پھر یہ نور
ہر جگہ اس کے ساتھ رہتا ہے. ایمان کی یہ روشنی ہر جگہ اس ایمان والے کے ساتھ ہوتی ہے, چاہے گھر میں ہو, پھر چاہے یہ ایمان والا بازار میں ہو, یہ فیکٹری میں ہو, یا اپنے عہدے کی کرسی پر ہو, یہ ایمان کا نور اس کے ساتھ ساتھ رہتا ہے. اور پھر جہاں بھی کوئی بات آتی ہے تو یہ جو نور ہے یہ اس انسان کو جھنجھوڑتا رہتا ہے, یہ اس کو اللہ کی نافرمانی نہیں کرنے دیتا ہے. انسان کہیں بھی بیٹھا ہے, یہ جو ایمان کا نور ہے یہ اس کو جگاتا رہتا ہے کہ تو ایک اللہ کو ماننے والا ہے, تو اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتا. اور جب یہ روشنی انسان کے دل کے اندر نہ ہو, پھر اس کو حلال اور حرام کا کوئی پتہ نہیں چلتا ہے. پھر یہ انسان کسی کا حق مارنے میں ذرا برابر بھی کوئی خوف محسوس نہیں کرتا ہے, کوئی ڈر محسوس نہیں کرتا ہے. تو جس انسان کو ایمان کا یہ نور مل جائے, وہ ایک اللہ کی طرف سے اس انسان کے لیے بہت بڑی نعمت ہے. دنیا میں بھی انسان کے ساتھ ساتھ یہ نور رہتا ہے, اور پھر آخرت میں بھی, قبر میں بھی انسان کے ساتھ یہ نور رہے گا, اور پھر محشر کے میدان میں بھی انسان کے ساتھ یہ نور رہے گا. میں نے آپ سے کہا تھا کہ کسی انسان کو بہت جلد یہ روشنی مل جاتی ہے, اور کسی انسان کو بہت وقت لگتا ہے. میرے اور آپ کے آقا رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت مکۃ المکرمہ سے مدینہ المنورہ تشریف لائے, آپ قبا میں ہیں. مدینہ کے مشہور صحابی عبداللہ بن سلام, جو اس سے پہلے یہودی تھے لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اپنی کتابوں کے اندر پیشن گوئیاں وہ پڑھ چکے تھے, وہ ساری علامات وہ پڑھ چکے تھے. اب انہوں نے دیکھا, میں جا کے دیکھتا ہوں, معلوم کرتا ہوں کیا یہی وہ آخری پیغمبر ہیں. عبداللہ بن سلام کہتے ہیں, فلما استبنت وجهه, جب میں نے رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو دیکھا پہلی مرتبہ, کہتے ہیں جب میں قبا میں پہنچا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو جب میں نے دیکھا پہلی نگاہ میں, یہ سمجھ گیا تھا, عرفت ان وجهه ليس بكذاب, کہ یہ مبارک چہرہ کسی جھوٹے کا چہرہ ہو ہی نہیں سکتا ہے. اور کہتے ہیں پہلے ہی مرحلے میں ایمان کا یہ نور میرے دل میں داخل ہو گیا, اور پہلی نظر پر ہی انہوں نے کلمہ طیبہ پڑھ لیا, اور میرے اور آپ کے آقا رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے اور اپنے ایمان کا اظہار کیا. اسی طرح ابو رافع رضی اللہ تعالی عنہ مشرکین کی طرف سے قاصد بن کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, اور یہ بھی کہتے ہیں کہ جب فلما رأیت وجهه, جب میں نے رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو دیکھ لیا, کہتے ہیں القا فی قلبی نورا, تو اللہ تبارک و تعالی نے فوراً میرے دل کے اندر یہ نور ڈال دیا کہ میں سمجھ گیا کہ یہ انسان کوئی جھوٹا نہیں ہو سکتا ہے, جو یہ کہہ رہے ہیں واقعتاً وہی سچ ہے جس روشنی کی طرف یہ دعوت دے رہے ہیں. مکہ المکرمہ میں میرے اور آپ کے آقا رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو سمجھاتے گئے. کچھ لوگ وہ تھے جن نے فوراً آپ کی دعوت پر لبیک کہا, جس طرح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے اس پیغام کو رکھا, انہوں نے بغیر کسی سوال کے, بغیر کسی تحقیق کے, چوں چرا کے فوراً لبیک کہا, اور فوراً انہیں ایمان لایا. انہوں نے آپ کی تصدیق کی کہ جس چیز کی طرف آپ دعوت دے رہے ہیں واقعتاً یہ سچ ہے. اور کچھ لوگوں کے پاس ایک مرتبہ نہیں, کئی مرتبہ جانا پڑا, اور اس کے بعد ان کو ایمان کی جو روشنی ہے یہ ان کو ملی. اسی طرح جب مدینے سے ایک قافلہ مینا میں حج کے موقع پر آیا, اور رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو دعوت دینے کے لیے نکلے ہیں, آپ لوگوں کو مینا کی بستیوں میں, جو ہے ان خیموں میں, رات کو جا کر چپ چپ کے دعوت دیتے ہیں, لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف بلاتے ہیں. دن کا وقت ایسا ہے, ابو جہل اور ابو لہب اور عتبہ
یاد کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں، لوگوں سے کہتے ہیں اس کی بات کو مت ماننا، اس لیے کہ یہ جادوگر ہیں، نہ جانے کس طرح کی باتیں کرتے تھے۔ اس کے لیے میرے اور آپ کے آقا رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مناسب سمجھا کہ جب یہ سارے لوگ سو جائیں گے، اب اس وقت باہر سے لوگ جو قافلے آئے ہوئے ہیں ان تک میں اللہ کے پیغام کو پہنچاؤں۔ رات کی تنہائیوں میں مینا کے ان خیموں میں جاتے تھے، لوگوں کو دعوت دیتے تھے، لوگ سمجھ جاتے تھے کہ جس چیز کی دعوت دی جا رہی ہے یہ بالکل سچائی کی دعوت ہے۔ تو انہی چند خوش نصیب لوگوں میں مدینہ کے قافلہ آیا ہوا تھا، جن لوگوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سنا اور آپ ان سے کہا کہ میری بات سنو، اگر تمہیں میری بات اچھی لگے تو اس کو قبول کر لو۔ تو انہوں نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سنا اور پہلے مرحلے میں انہوں نے اپنے ایمان کا اظہار کیا، وہ کہ پہلے مرحلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کے دلوں کے اندر ایمان کے اس نور کو اتار دیا۔ اور پھر آپ اس سے پہلے چلے جائیں، جس وقت جادوگر فرعون کے پاس آئے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے مقابلے میں، اور اس وقت انہوں نے فرعون سے کہا، قرآن نے وہ منظر بیان کیا، وجاء السحرۃ، جادوگر آئے اور نے فرعون سے کہا اِنَّ لَنَا لَأَجْرًا اِن كُنَّا نَحْنُ الْغَالِبِينَ، کیا ہمیں کچھ ملے گا، ہمارے لیے کوئی اجر ہے اگر ہم غالب آگے۔ تو اس نے کیا کہا کہ بالکل، پھر تو تم میرے خاص لوگ ہوں گے۔ اور پھر اس کے بعد جو مرحلہ شروع ہوا، بے مسجد کی تعمیر کے لیے آپ حضرات بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ تو جب مقابلہ شروع ہوا اور اس وقت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے ساتھ جو مقابلہ کیا، انہوں نے اپنی رسیاں ڈالی، وہ سانپ بن گئی۔ اس کے بعد موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی جب اپنا عصا نیچے زمین پر رکھا، جس وقت وہ عصا اژدہا بن گیا، اس وقت وہی جادوگر جو ابھی تک فرعون سے کہہ رہے تھے کہ ہم مقابلے میں اگر جیت گئے تو ہمیں ملے گا کیا، قرآن نے وہ منظر بیان کیا، فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ رَبِّ مُوسَى وَهَارُونَ، جادوگر فوراً سجدے میں گر پڑے اور نے کہا آمَنَّا بِرَبِّ مُوسَى وَهَارُونَ، ہم موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لائے۔ انہوں نے کہا اب ہم ایمان لا چکے ہیں، حالانکہ صرف ایک معجزہ انہوں نے دیکھا اور اسی پر فوراً سجدے میں گر پڑے، ایک دم وہ نور ان کے دل میں داخل ہو گیا، وہ سمجھ گئے، چونکہ جادو کے وہ ماہر تھے، انہوں نے دیکھا کہ یہ جادوئی فن نہیں ہے بلکہ یہ تو اللہ کی طرف سے معجزہ ہے، یہ اللہ کی طرف سے ان کو دیا گیا ہے۔ اور فوراً فرعون نے کیا کہا، قال فرعون آمنتم به قبل ان آذن لكم انه لكبيركم الذي علمكم السحر فلو قطعن ايديكم وارجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل، فرعون نے فوراً کہا اچھا میری اجازت کے بغیر تم ان پر ایمان لاؤ گے، یہ کیسے ہو سکتا ہے، ابھی تمہیں بتاتا ہوں، میں سخت سزا دوں گا اور تمہارے ہاتھ کاٹوں گا، تمہارے پاؤں کاٹوں گا، تمہیں سولی پہ لٹکا دوں گا۔ انہوں نے کیا کہا، جو تجھے کرنا ہے فقضی ما انت قاض، جو تجھے کرنا ہے تو کر سکتا ہے، تجھے اختیار ہے، لن نؤثرک علی ما جاءنا من البینات والہدا والذی فطرنا فقضی ما انت قاض، فرعون جو تجھ سے ہو سکتا ہے تو کر لے، جسم کے ٹکڑے کرنے ہیں جسم کے تو ٹکڑے کر دے، پھانسی کے پھندے پہ لٹکانا ہے پھانسی کے پھندے پہ لٹکا دے، ہم تجھے کسی بھی صورت میں ترجیح نہیں دے سکتے ہیں اس چیز پر جو رب کی طرف سے ہمارے پاس ہدایت کا نور آیا ہے، اب ہم اس نور سے اس روشنی سے باہر نکل نہیں سکتے ہیں۔ میرے ایمانی بھائیو، اللہ تبارک و تعالی نے ہم پر کتنا بڑا کرم کیا کہ ہمیں ایمان کا یہ نور ملا، جس کو قرآن پاک میں اللہ نے کہا یوم تر المؤمنین والمؤمنات
یسعى نورهم بین ایدیهم و بی ایمانهم یقولون ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. جن آپ دیکھیں گے ایمان والے مردوں کو، ایمان والی عورتوں کو، ان کے ایمان کی روشنی ان کے آگے آگے چل رہی ہوگی، یہ اس ایمان کی روشنی میں اس کے پیچھے پیچھے چلیں گے اور اللہ سے کہیں گے ربنا اتمم لنا نورنا، اے ہمارے رب ہمارے نور کو تو مکمل کر دے. اور منافق ان کے لیے کیا کہا گیا، یوم یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا انظرونا نقتبس من نورکم قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا فضرب بینہم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. جن تو منافق مردوں کو اور منافق عورتوں کو دیکھو گے وہ کہیں گے یوم یقول المنافقون والمنافقات، کس سے کہیں گے، للذین آمنوا انظرونا، ایمان والوں سے کہیں گے ذرا ہمارا بھی انتظار کرو، نقتبس من نورکم، آج جو ایمان کی روشنی تمہارے پاس ہے ہم بھی تھوڑا سا حصہ اس میں سے لیں گے، ہم بھی تھوڑی سی روشنی لیں گے، ہم تو تاریکی کے اندر ہیں، اندھیرے میں پھنسے ہوئے ہیں، اس اندھیرے سے نکلنے کا کوئی راستہ میں نظر نہیں آ رہا ہے، اپنی روشنی ہمیں تھوڑی دے دو، ہم بھی آپ کے ساتھ ساتھ آگے نکل جائیں گے، ہم تو دنیا میں تمہارے ساتھ ہوتے تھے، ہم بھی جب کوئی بات ہوتی تھی تمہارے ساتھ نعرے لگاتے تھے، نقتبس من نورکم قیل ارجعوا وراءکم، ایمان والے کہیں گے لوٹ جاؤ وہاں پیچھے، ایمان کی روشنی وہاں سے ملتی ہے، یہ جو روشنی ہم لے کر آئے ہیں یہ وہاں سے ملتی ہے، اب یہاں کوئی روشنی ملنے والی نہیں ہے، اور پھر بیچ میں ایک دیوار حائل کر دی جائے گی، باطنہ فیہ الرحمہ، اندر اللہ کی رحمت، وظاہرہ من قبلہ العذاب، اور ظاہرا اس میں عذاب ہی عذاب. اب یہ کہیں گے الم نکم معکم، دنیا میں ہم بھی تمہارے ساتھ تھے، ہمارا نام بھی تمہاری طرح تھا، ان سے کہا جائے گا بس تمہیں دھوکے باز نے دھوکے میں ڈال رکھا تھا، اصل ایمان کا جو تقاضا تھا اس کو تم نے پورا کیا ہی نہیں. میرے ایمانی بھائیو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں ایمان کی روشنی عطا کی ہے، ہم اس ایمان کی روشنی میں زندگی گزاریں، اللہ کی اطاعت کریں، اس کی بندگی کریں، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک طریقے کو، ایک ایک سنت کو اپنائیں، ایسا نہ ہو کہ پھر اس روشنی سے ہم کو محروم کر دیا جائے اور پھر ہم وہاں روشنی تلاش کریں اور پھر وہاں کہا جائے کہ جاؤ لوٹو وہاں، اس لیے کہ تم نے دنیا میں ایمان کے تقاضوں کو سمجھائی نہیں. آپ اس پر اللہ کا جتنا شکر ادا کریں وہ کم ہے کہ ہمیں ایمان کا جو یہ نور ہے یہ بغیر کسی محنت اور مشقت کے ملا ہے، ورنہ اس کے لیے صحابہ نے کتنی قربانیاں دی ہیں، ان کی جانیں چلی گئی اور کیا کیا حالات آئے، یہ سب آپ کو معلوم ہے، ہمیں تو کچھ ابھی کرنا ہی نہیں پڑا ہے. اس لیے اپنے ایمان کی حفاظت کریں، اپنے ایمان کو بچائیں اور اللہ سے ہمیشہ اس ایمان کی روشنی کو، اس ایمان کے نور کو مانگتے رہیں. اللہ مجھے بھی ایمان کا یہ نور عطا فرمائے، آپ کو بھی عطا فرمائے. وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین.